السلام علیکم، ہاؤ ٹو ڈرائیو میں خوش آمدید۔ اور آپ لوگوں کو ہم فراری دکھا رہے ہیں لاہور پاکستان کے اندر۔ فرینڈ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ لوگوں نے اس کی ساؤنڈ سنی؟ فراری کی 348 جی ٹی فراری پاکستان میں اس وقت موجود ہے، اور اس کی میں آپ کو جنرل اوور لک دکھا رہا ہوں۔ فردر مور نیکسٹ ویڈیو کے اندر ڈیفینیٹلی اس کی میں آپ کو جو ہے کمپلیٹ سپیکس کے ساتھ، رائڈ کے ساتھ آپ کو انشاءاللہ دکھاؤں گا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں فراری، فرینڈس اس کا لاک آپ دیکھ سکتے ہیں، لو ہائٹ، ویری لو ہائٹ سیٹنگ اس کی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ انٹیریئر آپ چیک کریں، بیوٹیفل سافٹ ٹاپ ہے فراری کے اندر، سٹیئرنگ، ڈیش بورڈ کمپلیٹ، ٹو سیٹر فراری ود ڈیک، واؤ۔ انشاءاللہ سن آپ کو میں اس فراری کا کمپلیٹ بریف، ایک انٹروڈکشن جو ہے وہ آپ کو میں دکھاؤں گا، بٹ فراری جو ہے ایکسیلنٹ اینڈ امیزنگ فار دی ساؤنڈ، فار دی ڈرائیو۔ ہوپ فراری کی ایک اوور لک آپ کو پاکستان کے اندر ایک اچھی لگی ہو۔ تھینکس فار واچنگ، ڈو ناٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب اس، ہمیں سبسکرائب کریں۔ آپ کو اس طرح کی کچھ خوبصورت گاڑیاں جو پاکستان میں موجود ہیں اور امپورٹڈ جتنی گاڑیاں، ان کے بارے میں ہاؤ ٹو ڈرائیو میں ہم بتاتے رہیں گے۔ تھینک یو۔